أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مستحبات وضو نمبر ایک قبلہ رخ ہو کر بیٹھنا مل کر دھونا نمبر دو داہنی طرف سے شروع کرنا نمبر تین بچا ہوا پانی کھڑے ہو کر پینا نمبر چار دوسرے سے مدد نہ لینا مستحب چھوٹ جانے سے وضو تو ہو جاتا ہے مگر مستحب کا جو ثواب ہے وہ نہیں ملتا اور مستحب کا درجہ سنت سے کم ہے۔ مکروہات وضو، ناپاک جگہ وضو کرنا، سیدھے ہاتھ سے ناک صاف کرنا، پانی زیادہ بہانا، وضو کرتے وقت دنیا کی باتیں کرنا، خلاف سنت وضو کرنا، زور زور سے چھپکے مارنا، نواقص وضو، ان چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ پخانہ یا پیشاب کرنا یا ہوا خارج ہونا، خون یا پیپ نکل کر بہہ جانا، منہ بھر کے آنا، ٹیک لگا کر یا لیٹ کر سو جانا، نشے میں مست یا بے ہوش ہو جانا، رکوع سجدہ والی نماز میں زور زور سے ہنسنا۔